وسطی کشمیر کے ضلع گاندربل میں نالہ سندھ پر تعمیر کیا جا رہا پل کو مقررہ وقت پر مکمل کرنے اور عوام کے نام وقف کرنے کی یقین دہانی کرتے ہوئے حکام نے کہا کہ پل کی تعمیر سے مقامی باشندوں، سیاحوں، مسافروں کی آمد رفت میں کافی آسانی ہوگی۔ واضح رہے کہ سری نگر لیہ شاہراہ پر وائل کے مقام پر تعمیر کیا جا رہا پل انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ زمینی راستے سے سیاحوں، یاتریوں کو سنمرگ یا بالتل پہنچنے کے لیے اسی پل سے گزرنا پڑتا ہے۔ عالمی بینک کی معاونت سے اکتوبر 2021 میں 110 میٹر لمبے پل کی تعمیر کا کام شروع کیا گیا، جسے جون 2022 تک مکمل کیے جانے کی امید ہے۔ پل پر 23 کروڑ روپیوں سے بھی زیادہ لاگت کا تخمینہ ہے۔ I am here, the project manager and site engineer. ये अक्टूबर 2020 को हमने स्टार्ट किया है। इसका हमारा डेट ऑफ कंपटीशन है जून 2022। ये सिंगल स्पैन ब्रिज है हमारा इधर। दिस विल बी वन ऑफ इट इज फर्स्ट काइंड ब्रिज ऑफ नॉर्दर्न इंडिया। ये सेमी सेगमेंटल है और इस टाइप ब्रिज है। ये 90 मीटर स्पैन है इसका। इनिशियली इट वॉज 110 मीटर स्पैन, लेकिन यहाँ जो एच टी लाइन चल रही है सो वी हैव शॉर्टेड इट बाय 20 मीटर। उसके बदले हमने एंड स्पैन पे 10-10 मीटर के और दो स्पैन बनाए। एक्चुअली इज अ 90 मीटर स्पैन ब्रिज, सिंगल स्पैन ब्रिज। इसका हमारा टोटल कॉस्ट है इसका 23.79 करोड़। ये हमने जो इसका डिफिकल्ट पार्ट था वो सिंकिंग ऑफ द वेल, वी हैव अचीव्ड दैट एंड इट वॉज अ really challenging job. We have completed that. Now we are coming above ground. That's work is in progress. Work is being done on waterproofing basis. Iska jo hamara upar superstructure hai uske liye hame steel girders hai, that is being fabricated. Wo hum outside yard hai hamara Ludhiana mein, wahan hum is waqt udhar bhi kaam chal raha hai. یہاں سے ہم جہاں شافٹ اٹھا رہے ہیں یہاں سے ہمارا یہاں سب سٹرکچر کمپلیٹ ہو جائے گا، ادھر سے وہاں گڈرز آئیں گے، سیگمنٹس آئیں گے ہمارے آرز کے، تو وہ اس پر ہم لانچ کریں گے اینڈ ورک ول بی کمپلیٹ۔ اس کے دو اپروچز ہیں ہمارے، گاندربل سائڈ پہ بھی ہمارا اس کا اپروچ ہے اور کنگن سائڈ میں بھی اس کا اپروچ۔ موسٹ امپارٹنٹ دس برج فار سنمرگ ٹورسٹ اسپاٹ ہے اور یاتروں کے لیے بھی یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ یہاں تو یہ زبردست امپورٹنٹ اس کا، اور اس کا یہ جو سندھ نالا ہے یہ بھی چھوٹا نالا نہیں ہے، اٹ ہیز اون امپورٹنٹ۔ فوج کے لیے بھی زبردست مہتوپورن ہے، فوج کی گاڑیاں بھی یہاں سے آرام سے جا سکتی ہے۔ لیکن جب یہ برج بنے گا، یہ ٹو کیریج وے بنے گا ہمیں، اس کی 7.5 میٹر ہمیں کیریج ویڈت ہوگی۔ آن ایدر سائڈ وی ول ہیو 1.5 میٹرس آف فٹ پاتھ آن ایدر سائڈ۔ اس کے بعد اس پہ ہمارا ہوگا کریش بیررز بھی ہوں گے اس کے آن دا ادر سائڈ آف دا برج۔ ڈیڈ لائن اس کا جون 2022۔ وی آر ٹرائنگ آور بیسٹ ٹو کمپلیٹ، وی آر ٹرائنگ آور بیسٹ، ہوپ فلی وی مے اچیو دا ٹارگیٹ ود ان دا پیریڈ۔